السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتے ہیں مزاج عالی بخیر ہوں گے. محبت کا ہر حال میں کام کرنے والا تعویذ نقش. یہ محبت کا ایک ایسا تعویذ ہے جو ہر حال میں کام کرتا ہے, ہر صورت میں کام کرتا ہے. جب بھی کریں گے کامیابی ملے گی. یہ محبت کا ایک زبردست تعویذ ہے, یہ محبت کا ایک زبردست عمل ہے. اگر آپ کسی کے دل میں محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں, کسی کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتے ہیں, کسی کے دل میں اپنی چاہت پیدا کرنا چاہتے ہیں, تو آپ اس تعویذ کے ذریعے سے اس کے دل میں اپنی محبت اپنی چاہت پیدا کر سکتے ہیں. یہ کوئی بھی بندہ ہو, کوئی بھی بندی ہو, اس کے دل میں محبت پیدا کرنے کا ایک نایاب عمل ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ عمل آپ کریں اور آپ کو اس میں کامیابی ملے, تو آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں, اس تعویذ کو کر سکتے ہیں. اس کو کرنے کے لیے نہ تو کوئی خاص وقت ہے, نہ تو کوئی خاص دن ہے. جس وقت چاہیں آپ کر سکتے ہیں, جس دن چاہیں آپ کر سکتے ہیں. اس کا کوئی خاص مقام نہیں ہے کہ اس وقت کریں, اس دن کریں, یا اس ٹائم کریں, یا اس ساتھ میں کریں, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. جب بھی آپ چاہیں آپ کر سکتے ہیں. تو آئیے جانتے ہیں اس تعویذ کو کرنا کیسے ہے, اس کو بنانا کیسے ہے, اس کو کرنے کا طریقہ کیا ہے. تو اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے ایک سادے کاغذ کی ضرورت پڑے گی اور ایک بلیک کلر کے پین کی ضرورت پڑے گی. سادہ کاغذ اور بلیک, آپ کو یہ تعویذ بنا لینا ہے اس طریقے سے جیسے بنا ہوا ہے. سب سے پہلے لکھنا ہے سین, پھر چار, پھر پانچ, پھر تین, پھر آٹھ, پھر لام اور سواد, پھر نو اور تے نت, یہ نقطہ رہے گا. اس کے بعد یہاں پہ نیچے محبوب کا نام لکھ دیں اور اس کے نیچے آپ کو اپنا نام لکھ دینا ہے. اور اس کے بعد میں اس تعویذ کو فولڈ کرنا ہے. فولڈ کر کے اس کو کہیں مٹی میں دبا دینا ہے, زمین میں. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کا محبوب پوری طریقے سے آپ کی محبت میں دیوانہ ہو جائے گا. یہ بہت زبردست تعویذ ہے, اسے آپ کر کے دیکھیں. ہمیں دعا میں یاد رکھیں, کوئی مسئلہ ہو ضرور بتائیں, ہم آپ کی پوری رہنمائی کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.